अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फराह सादिया और ब्रंच टॉक में खुशामदीद। आप सोच रहे होंगे कि मैं आपको घुमाने फिराने कहीं लेके निकल चुकी हूँ, तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। इसलिए कि जिसे कहना चाहिए सर्दियों का आगाज और इस्लामाबाद का खूबसूरत मौसम, और हम इस वक्त एक बहुत खूबसूरत स्पॉट पे खड़े हैं जहाँ हमें पूरा इस्लामाबाद जो है वो नजर आता है। यहाँ पे मैं एक चीज इससे पहले कि आपको मेहमान के बारे में बताऊं जिससे फुश्योर आज के प्रोग्राम में हमारी मुलाकात होगी। ब्रंच टॉक है इस चीज का नाम कि हम आपको लेके जाते हैं किसी एक मेहमान शख्सियत के पास और उनसे जानते हैं उनकी जिंदगी, उनकी फिलॉसफी, जो भी हमारे जहन में दिल में बात होती है कि ये जगह जो है ना बड़ी गंदी होती थी और अब आके सीडीए ने यहाँ पे लोग बिठा दिए हैं और ये ट्रैश बैग्स जो है यहाँ पे रखे हुए हैं। सो अगर आपका भी दिल चाह रहा हो हमारे मेहमान की तरह जिन्होंने आज हमें बुलाया है इस्लामाबाद की इस खूबसूरत लोकेशन पे जहाँ से पूरा इस्लामाबाद हमें दिखाई देता है और हम आपको वहाँ पे लेके जा रहे हैं, तो जब भी आप आए तो कोशिश करें कि गंद ना फैलाएं ताकि ये इलाके खूबसूरत भी रहें और साफ भी रहें। अच्छा जी, इनसे नैन मिला के देखो, ये धोखा भी खा कर देखो। खाया आपने धोखा? खाया या नहीं खाया? गाना जरूर सुना होगा। और उसके अलावा ना तेरा खुदा कोई और है ना मेरा खुदा कोई और है। वैसे तो मुझे कुछ और कहने की जरूरत है नहीं, लेकिन फिर भी आप सोचते रहिए किससे मिलवाने जा रही हूँ और मैं आपको लेके चलती हूँ अपने मेहमान के पास। जान तो आप गई होंगे कि आप किससे मिल रहे हैं क्योंकि मुलाकात तो आपकी हो ही चुकी है। एंड थैंक यू वेरी मच कि आज आपने हमें वक्त दिया है। नजम शिराज, कहाँ गए मैं सर आप? I was around. No, you were never around. We missed you a lot. हम आपको ढूंढते रहे और काफी अर्सा लगा, हमें ऐसा लग रहा है जैसे कुछ दूरी हो गई। जी, कोविड की वजह से 1-1.5 साल पाकिस्तान नहीं आ सका। अच्छा जी, मैं इंग्लैंड में ही था और आई वाज वेटिंग फॉर द अपॉर्चुनिटी कि मैं आऊं। अब हम आपको बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों में गिने? नहीं, वो ऐसा नहीं है। मैं बिल्कुल पाकिस्तानी हूँ और कराची में मेरा घर है और अब ऐसा लगता है कि इस्लामाबाद में भी होगा एक। वाह, वेलकम टू इस्लामाबाद। आपने ये जो चुना है जगह जहाँ पे हम अपने नाजरीन से आपको मिलवा सकते हैं, ये बड़ी खूबसूरत है। इस्लामाबाद वन ऑफ द ब्यूटीफुल प्लेसेस। आर यू अ माउंटेन पर्सन या वो जिसे कहना चाहिए सी पर्सन? नहीं, माउंटेन। सी से मुझे बड़ा खौफ आता है। सारी जिंदगी आप वहाँ पे रहे? मैं 2 दफा जिंदगी में मिड सी में गया हूँ, तो भी ले जाया गया था, लेकिन उसी में मैंने वो वेल्स भी देख ली और शार्क्स भी देख ली, एक ही ट्रिप में सब कुछ देख लिया, फिर मैं दोबारा नहीं गया। बट माउंटेन्स में जब भी मौका मिलता है पाकिस्तान से पार, बल्कि जहाँ भी जाता हूँ मैं माउंटेन ढूंढ लेता हूँ। अच्छा जी, वो दैट गिव्स मी हाई, जो एक अजीब ही फील होती है। बिल्कुल सही। सो वेलकम टू इस्लामाबाद। अब आप पाकिस्तान टेलीविजन से भी बहुत जल्द एक शो करने वाले हैं, देखने वालों को बता ही देना जो न्यूज़ है, अपकमिंग न्यूज़ है। अभी तो बहुत प्री प्रोडक्शन की बड़ी बेसिक स्टेज पे है, लेकिन उसका जो लुबे लुबाब है वो ये है कि जो पाकिस्तान में जो एक नेगेटिविटी, एक मायूसी नज़र आती है, जो बाहर भी नज़र आती है बैठ के, यहाँ पे भी है, जब लोगों से आप बात करते हैं तो भी नज़र आती है। जो टेलीविज़न से एक वन लाइनर जो आता है वो ये है कि जी पाकिस्तान नीचे जा रहा है। सो वो बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान से हमें इतना कुछ मिला है और जो भी मिला है और जो भी दुनिया के अंदर जब आप ख़ास तौर पे बाहर से देखते हैं तो पाकिस्तान की बहुत मैसिव स्टैंडिंग है, चाहे वो पाकिस्तान के पीस मिशंस हों, चाहे वो पाकिस्तान का स्टांस हो ऑन फ्रीडम, ऑन पीस, पाकिस्तान इज़ अ न्यूक्लियर पावर, पाकिस्तान एक बहुत बड़ी हमारा घर है, एग्जिस्टेंस है। हमारा घर है और हमारा घर है। अपना घर तो सबको प्यारा लगता है। एंड ऑन ग्राउंड भी वो बहुत बड़ा मुल्क है, तो वो मुझे ऐसा लगता है जैसे हम शायद इसको वैल्यू नहीं कर रहे, हम उस तरह वैल्यू नहीं कर रहे हैं और हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि किसी तरह ये यहाँ से यहाँ आ जाए। वो ऐसे मुल्क आते नहीं है, उनको लेके जाना पड़ता है। सो आई एम हियर टू प्ले माई रोल। आई एम वेरी क्लियर अबाउट इट। पॉलिटिशियन? नो, आई एम नॉट बिकमिंग अ पॉलिटिशियन, लेकिन ये तो हर पाकिस्तानी का अपने अपने ऑर्बिट में ये वाली जंग तो लड़नी पड़ेगी सबको। जैसे वो बड़ी फेमस हदीस है कि अगर हाथ से रोक सकते हो बुराई को, जो कि मायूसी भी है और नेगेटिविटी भी है, इससे बड़ी कोई किसी कौम के लिए
برائی نہیں ہو سکتی کہ وہ مایوس ہو جائے. تو ہاتھ سے روکو, ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو. تھوڑا زبان سے کی ایبلٹی دی ہے, یا دل میں برا جانو, تو میں تو کبھی مایوسی کو پانے نہیں دیتا. میں انسپائرڈ رہتا ہوں 24/7. نجم صاحب ہم جانتے ہیں بہت اچھی طرح سے یو آر این انجینئر, یو آر این انجینئر. نہیں, I could have been an engineer. Could have. I went to the university, But you engineering never university. completed. نہیں. I took 80% pre-engineering میں جو میں نے نمبر لیے تھے. میں بڑا ایک زمانے میں پڑھاکو تھا, پر اس کے بعد پتہ نہیں وہ جب کرکٹ کھیلنی شروع کی تو کرکٹ جسٹ took over and I played first class cricket almost. پھر اس کے بعد میوزک شروع ہوا. Then I never looked back. And then music سے پھر آپ کا ایک شفٹ آیا جس میں آپ نے تیرا نہ تیرا خدا کوئی اور ہے نہ میرا خدا کوئی اور ہے. یہ جو آپ کے اندر یہ ہمیشہ سے تھا یا یہ ڈسکور کیا آپ نے یا کوئی چینج آیا؟ I think والدہ کا بہت بڑا رول ہے اس میں, اور ہر ماں کا ہوتا ہے یا ہونا بھی چاہیے, کہ جو وہ ایک بیسکس اندر ڈال دیتے ہیں اچھا بچہ بننے والی. آج کل ایسا لگتا ہے جیسے بڑا ہم جیسے کہتے ہیں نا کہ یہ بڑا لائر بنے گا, یا خیر چلیں باہر لائر کی بڑی ویلیو ہے, یا یہ ڈاکٹر بنے گا یا یہ سائنٹسٹ بنے گا. تو اس وقت ایک بہت زیادہ کامن سی چیز تھی جو ہر بزرگ ڈالتے تھے, وہ تھا کہ اچھا بچہ. پاکستان میں جب پاپ میوزک فلرش کر رہا تھا, سو کانسرٹس کو ٹرپی اور وائلڈ کرنے میں ہم نے بھی حصہ ڈالا ہے. ہم ایکولی پارٹنر ان دس کرائم. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جب مجھے احساس ہوا کہ دیر از مچ بگر اینڈ دیر از یہ another. احساس کیسے ہوا, کیوں ہوا؟ دیکھیں, ہر چیز کی ایک پرائس پے کرنی پڑتی ہے. جب آپ کو فیم ملتا ہے, پیسہ ملتا ہے, آپ اپنی مرضی کی لائف گزارتے ہیں اور آپ سب کچھ کرتے ہیں بغیر سوچے سمجھے, تو پھر اس کی ایک آپ کی باڈی بھی اس کی پرائس پے کر رہی ہوتی ہے, آپ کی سول بھی اس کی پرائس پے کر رہی ہوتی ہے. سو جیٹ سیٹنگ, جہاز, ہوٹل, پارٹی, تو میں اس طرح سے اپنی باڈی کو مینٹین نہیں کر پا رہا تھا. آج میں زیادہ فٹ ہوں 20 سال پہلے سے. Would you believe that? یہ کیسے ممکن ہے؟ Because I play intense table tennis 4-5 days. I train workouts, 2-3 workouts کرتا ہوں چھوٹے چھوٹے. I do brisk walks after every meal, جو digestive system کو اور آپ کی blood sugar کو maintain رکھتی ہے. So I do all these things. اس وقت میں نہیں کر پا رہا تھا جب پاگلوں کی طرح ایک چیز میں لگا ہوا تھا اس طرح سے. And then please. تو وہ جو ان اینڈ آؤٹ کی ایک ریس ہے, اسی طرح سول بھی سفر کر رہی تھی, کیونکہ جب آپ یہ سوچنے چھوڑ دیں کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے, جب آپ یہ اپنا ہر وقت اپنے نفس کو پلیز کریں کہ آئی ایم اے اسٹار اینڈ آئی جسٹ وانٹ دس مائی وے اینڈ یہ چیز مجھے ایسے چاہیے, اور تو آپ آدھے پاگل ہو جاتے ہیں. اچھا اب آپ کو میں کیا بتاؤں, اسٹار آدھے پاگل ہوتے ہیں, سارے اسٹارز اس پہ ریئیکٹ کریں گے. میں اپنے بارے میں تو کہہ سکتا ہوں, مطلب ہر کوئی مانتا نہیں ہے. اور ہمارے پاس ایک لمبی لسٹ ہے ورلڈ وائڈ بھی, انجیکشنز اینڈ ڈرگز اینڈ یہ اور وہ, راستے پہ نہیں گئے؟ بیکاز آپ بھی لائم لائٹ میں تھے, بہت ہٹ تھے, پیپل ور کریزی اباؤٹ یو, آپ کے سپر ہٹ گانے تھے, کانسرٹس آپ کے جو ہے وہ فلڈ ہوتے تھے. ہاؤ کم کہ یو ڈنٹ بیکم ون آف دیم؟ دیکھیں, میں لکیلی مجھے تھوڑا سا ٹیسٹ کر کے آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اس کا آگے رزلٹ کیا آنا ہے. اینڈ دین جب وہ بوجھل ہو گئی نا سول, اس کے مطلب آپ کے اندر کافی کچھ اکٹھا ہو گیا. سو ایٹ دا سیم ٹائم, ایٹ دا رائٹ ٹائم مجھے قرآن مل گیا. مجھے آئی فاؤنڈ اے گڈ ٹیچر ہو روٹ مائی حمد, نہ تیرا خدا کوئی اور ہے نہ میرا خدا کوئی اور ہے. بابر بھائی ہم کہتے ہیں ان کو. اینڈ ہی واز کائنڈ آف پرسن جو امریکہ میں 17-18 سال کی عمر میں چلے گئے تھے. ہی ڈنٹ کم فرام اے مدرسہ, ہی ڈنٹ کم فرام دیٹ کہ آپ پڑھ کے آئے ہیں. وہ ایکسپیرئنس کر کے ادھر آئے تھے, کہ قرآن کو ایکسپیرئنس کر کے ہی اسٹارٹیڈ ٹیچنگ. بہت فرق ہے تھیوری پڑھ کے اور ایکسپیرئنس کر کے. جب ایکسپیرئنس کیا ہوتا ہے تو پھر آپ کو پہلے اپنے ڈپریشن سے لڑے ہوتے ہیں, پہلے اپنی ایگو سے لڑے ہوتے ہیں, پہلے اپنے ہینگ اپ سے لڑے ہوتے ہیں. یہ وہی فرق ہے جو عالم میں اور عامل میں ہے. واہ, عالم نوز جسٹ بکس, واہ, عامل نوز کے امپلیمنٹیشن کیا ہے اس کتاب کی. آپ عامل کے پیروکار ہیں, عالم کے نہیں. آپ نے تو سارا وہ ایک ہی اس میں بند کر دیا کوسے میں. میں ایسے بولے جا رہا تھا کہ نہیں. اچھا, تو یہ جرنی جو ہے جس نے آپ, یہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے آپ نے مین اسٹریم میڈیا, شوبز, سانگز بنانا گریجولی ہوا. یس, آئی وڈ سے 8 سال کے اندر ہوا. ایک دم سے آپ نہیں نکلتے, کیونکہ وہ ویسے بھی ان نیچرل ہے نا کہ آپ صبح اٹھیں اور آپ, ان نیچرل تو یہ ہے کہ میں ایک دم سے ایک سرٹن اٹائر بنا لوں, وہ ہو سکتا ہے اوور نائٹ,
बट अंदर से बदलने में टाइम लग जाता है. बहुत जल्दी शादी की, अर्ली आई थिंक लोग बड़े लेट, बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो Think काफी so? का, या आई थिंक मेरा ख्याल आप 20s लेट 20s में ही थे, नहीं 30s में. 30s में. सो व्हाट डू यू थिंक इज द राइट एज फॉर मैरिज, एंड इस बारे में भी बताइए. शादी का उम्र से कोई ताल्लुक नहीं है. खुदा के लिए वालिदैन इस बात को समझ लें कि जी बच्ची बड़ी हो गई है, बेटा कमाने लग गया है. दैट इज बलूगत, बालिग होना उम्र से नहीं है, शऊर से है. वरना वो फिर उसका रिजल्ट कोई अच्छा नहीं आता. क्या वो लड़की बीवी बनने के लिए तैयार हो चुकी है साइकोलॉजिकली, सोशली, हर लिहाज से? क्योंकि किसी के साथ लाइफ गुजारने का मतलब है कि आपकी हर चीज़ इंप्रूव होगी. आपका सब्र, आपकी टॉलरेंस, आपका अंडरस्टैंडिंग, कम्युनिकेशन, क्योंकि हमारी बात ही क्लियर नहीं कुछ होती. देखा था जब आप शादी कर रहे थे खुद? नहीं. तो हाउ डिड इट एक गो? चीज़ ज़रूर थी, मैं प्रेशर्स लेके मैंने कुछ नहीं किया. लोग प्रेशर्स में करते हैं. फैमिली प्रेशर है, उम्र हो गई है, सोसाइटी क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे. ये वाले बैरियर्स तो मैंने कुरान से पहले ही तोड़ दिए थे कि लोग क्या कहेंगे. हमें तो ये होता था कि यार दिस इज व्हाट आई वांट टू डू. तो ये तो पहले भी था, लेकिन अब और क्लैरिटी आ गई उसके अंदर. उस वक्त क्लैरिटी नहीं थी. अब क्लैरिटी ये है कि आपको जब साइकोलॉजिकली तैयार हो जाए कि हाँ अब मैं किसी की ज़िंदगी में जा सकता हूँ, कोई मेरी ज़िंदगी में आ सकता है, और फिर उसके बाद भी जल्दी नहीं करनी चाहिए कि जी बस अब अभी शादी हुई थी और अब औलाद हो रही है. कि भाई आप एक पेज पर आ गए हैं, या तो अंग्रेज़ों की तरह आप जो है वो कॉमन लॉ की तरह आप साथ रह रहे हैं 10 साल से. जब आप अभी रहना शुरू किया है, पहले एक पेज पे आएंगे, दोनों की एक सोच, एक फ्यूचर, एक टारगेट, फिर आप अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह अब हम तैयार हैं, हम किसी को अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं और उसको भी हम एक ज़बरदस्त रोल मॉडल बनाना चाहते हैं. दिस इज़ हाउ इट शुड बी डन. और मैं समझता हूँ कि और हम जो शो करने जा रहे हैं, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे वो तमाम चीज़ें जो हम आपस में फैमिली में बैठ के डिस्कस नहीं करते. और ये चीज़ें क्या ख्याल है, डिस्कस नहीं होनी चाहिए? बहुत ज्यादा डिस्कस होनी चाहिए, लेकिन जैसे आप कह रहे हैं रोल मॉडल्स की भी जरूरत होती है बहुत ज्यादा. सो पीपल लुक एट यू, लुक टुवर्ड्स यू एज वेल, बिकॉज यू आर द वन पर्सन जिसने शोबिस को खैर बात कहा. खैर बात कहना सही लफ्ज है? मैंने शोबिस को उस तरह से खैर बात, मैंने एक सर्टन वे में खैर बात कहा कि आई एम नॉट गोइंग टू फॉलो जहाँ मेरा कैरियर मुझे लेके जा रहा था. बट मैं अभी भी स्पिरिचुअल सॉन्ग्स, हम, नात, पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान आर्मी, नेवी, अभी भी बना रहा हूँ इस वक्त बहुत सारी चीज़ें. और पाकिस्तान एंड जो हम शो करने जा रहे हैं उसमें भी म्यूज़िक का रोल है, लेकिन वो एक पॉजिटिव म्यूज़िक होगा. हम महंगाई पे गाना बनाने जा रहे हैं. वेरी गुड. हम शादी के ऊपर गाना बनाएंगे, हम विमेन अब्यूज पे बनाएंगे, हम हर इश्यू के ऊपर बनाएंगे, क्योंकि उसकी एक अलग इमोशनल रीच होती है. व्हाई नॉट? ठीक है. अच्छा, एज फादर, एज हस्बैंड, कैसे रेट करते हैं आप खुद को? आई लर्न एवरी डे. एक इंसान बाय नेचर सेल्फिश है, लेकिन एज अ फादर आप सेल्फिश नहीं हो सकते. एज अ हस्बैंड आप सेल्फिश नहीं हो सकते. आपको सर्टेन क्वालिटी टाइम जिसमें आप दोनों की मेंटल जो फ्रीक्वेंसी है वो साथ एवरीडे चले, क्योंकि दोनों के ऊपर अलग अलग प्रेशर्स भी काम कर रहे हैं. दोनों की अपनी अपनी भी एक साइकी है. अगर आप डेली बात नहीं करेंगे, वो वाली बात नहीं कि आज क्या पकना है, आज क्या खाना है, और वो बिल्स कैसे जाएंगे, वो तो बातें तो बड़ी जिम्मेदारियां और ज़रूरतें हैं. बट एक्चुअली वो बात कि हम हैं कहाँ, क्या लैक कर रहा है, हम ये आर्ग्यूमेंट क्यों हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट्स क्यों? क्योंकि हर घर के अंदर, चाहे वो मैं और मेरी वाइफ हो, चाहे हमारे पास कुरान भी हो, हम इंसान भी तो है ना. सो वो आर्ग्यूमेंट आता ज़रूर है, वो रहता नहीं है ज़्यादा देर. ये हेल्प है कुरान की. उसमें आप पहल करते हैं या बेगम साहिबा जो हैं उन पे जिम्मेदारी डालते हैं कि दोनों? ओके. देखिए, अगर मैं आउट ऑफ लाइन हूँ तो, और मेरी बीवी अगर कंप्रोमाइज कर रही है, तो वो ये मेक श्योर कर रही है कि ये तो जाएंगे ही जाएंगे, आग में मैं भी साथ जाऊंगी. तो पार्टनर इन क्राइम बन जाते हैं एक दूसरे के लिए. एंड वाइस वर्सा, कि हम कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए गलत चीज़ के ऊपर. इतना कॉन्फिडेंस और इतना भरोसा अल्लाह पे होना चाहिए. ये तो आप बहुत बड़ी बात कर रहे हैं कि कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए. यहाँ पे तो ऐसे लोग भी हैं, ऐसी ख़वातीन भी जो कहती हैं सही से गलत से हमें नहीं पता, हमें चाहिए, आप लेकर आए, हलाल हराम वी डोंट केयर.
سو وہ پھر ظاہر ہے وہ رول پلے کرتے ہیں. باپ جو ہے وہ پھر بچوں کے پریشر میں یا گھر کی خوشیوں کے لیے مجبور ہوتا ہے, جو رشوت لیتے ہیں لوگ یا پھر اور بہت سارے کرتے ہیں. سو آپ تو ایک بہت بڑی بات کر رہے ہیں کہ پارٹنر ان کرائم بن کے, بلکہ آپ تو مین جسے کہتے ہیں پریکرسر بن جاتے ہیں. میں یہ سنتا ہوں کیونکہ میں ڈیلی انٹریکشنز کرتا ہوں آن لائن فیملیز سے, بچوں سے. ایز کاؤنسلر والنٹیرلی آئی ول نیور ایور چارج فار دس, کیونکہ یہ دین کا کاپی رائٹ صرف اللہ کا ہے, اس کو میں کیسے بیچ سکتا ہوں. تو سب سے بڑا جو پرابلم ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ صبر کر رہی ہوں میں, اور وہ کلیئرلی غلط کر رہا ہے اگر بندہ. سو آپ صبر نہیں کر رہے, لیکن اٹس دی ادر وے اراؤنڈ. صبر آپ تب کریں گے کہ جب آپ رائٹ چیز کے اوپر سٹینڈ لیں گے, اس کو صبر کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں میں گھر بچانے کے لیے ہر بری بات پہ بھی اوکے کرنا, کیونکہ گھر والے یہ کہہ رہے ہیں بیٹا صبر کرو ٹھیک ہو جائے گا. بھائی اللہ نے تو کہا ہی نہیں ٹھیک ہو جائے گا, وہ تو کہہ رہا ہے یہ کام کرو گے تو ٹھیک ہوگا. تو ہر صبر کا پھل میٹھا نہیں ہے. جیسے کہ آپ کو باتوں سے اندازہ ہو رہا ہے نجم شیراز صاحب کی پرسنالٹی کے بہت سارے روپ ہیں, جس میں ایک بڑا کائنڈ, ایک لونگ انسان بھی ہے اور ایک بڑا سپورٹی انسان بھی ہے. سو ہم آپ کو ان دونوں پرسنالٹیز سے بھی ملوائیں گے, یعنی نجم شیراز صاحب کے ساتھ آج ہم جو وقت گزاریں گے اس میں آپ یہ دونوں شیڈز دیکھ سکیں گے. لیکن میرا خیال ہم چلیں آپ کچھ کو تھوڑا سا کھا لیتے ہیں. بالکل صحیح سے ایک بریک لیں گے اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے نجم شیراز صاحب کی کہاں کہاں انٹرسٹ ہے, کن کن جگہوں پہ وہ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں. ویلکم بیک, خوش آمدید آپ کو اور السلام علیکم آپ سب کو. آج ہم آپ کے ساتھ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ملوانے کے لیے اپنے مہمان کو, نجم شیراز صاحب. انہوں نے کہا کہ ہم نے سویٹ ہومز کے بچوں سے ملنا ہے. سو آپ انہیں سب ویلکم کریں. تھینک یو. تو یہ ہے آپ کا وہ وقت جو کہ آپ گزارنا چاہ رہے تھے ان پیارے پیارے بچوں کے ساتھ. یس, السلام علیکم. میرا نام نجم شیراز ہے اور مجھے بڑی خواہش تھی آپ سب سے ملنے کی, اور یو ویلکم. سو میں پاکستان میں ہی پلا بڑا, پھر میں نے پوری دنیا کا سفر کیا اور کرکٹ بھی کھیلی. پھر ایک گانا میرا ہٹ ہو گیا, ابھی اس وقت آپ پیدا نہیں ہوئے تھے, بڑی پرانی بات ہے. اس کے بعد پھر ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک. پھر اس کے بعد ایک ٹائم ایسا آیا میری زندگی میں جب مجھے پہلی دفعہ یہ احساس ہوا کہ مجھے تو یہی نہیں پتا کہ میں دنیا میں آیا کیوں تھا, میرا مقصد کیا ہے. ہر چیز کا ایک مقصد تو ہوتا ہے نا, ہر چیز, کوئی چیز بغیر مقصد کے نہیں ہوتی. تو میرا مقصد کیا ہے, کیا میں صرف کھانے پینے, کھیل کود کرنے, کرکٹ کھیلنے, اور شادی کر لی پھر بچے پیدا ہو جائیں گے تو کہ بس اسی لیے آیا ہوں, یا کوئی اور مقصد بھی ہے؟ تو میں نے ڈھونڈنا شروع کیا. تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے مجھے ایک جواب ملا, اور کہاں سے ملا؟ دنیا جس نے بنائی ہے اس سے بہتر کوئی جواب دے سکتا ہے. تو مجھے جواب ملا قرآن مجید میں سے کہ ہم نے یہ اس لیے بنایا تاکہ تمہیں آزمائے تم میں سے کون سب سے اچھا عمل کر کے دکھائے گا. ٹھیک ہے, لِيَبْلُوَكُمْ, تمہیں آزمائے, أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تم میں سے بیسٹ ایکشن کون کر کے دکھائے گا. جس طرح ہم اسکول میں بھی بیسٹ اسٹوڈنٹ بننا چاہتے ہیں, کرکٹ میں, اسپورٹس میں بیسٹ اسپورٹس مین بننا چاہتے ہیں, اسی طرح زندگی میں بھی بیسٹ باپ, بیسٹ ماں, بیسٹ ہسبینڈ, بیسٹ وائف, بیسٹ پروفیشنل, بیسٹ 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 کی گیم ہے ساری. آپ میں سے کوئی ہے جو بیسٹ نہیں بننا چاہتا, جو کہے میں بس ایوریج انسان بننا چاہتا ہوں؟ ہے کوئی؟ آپ سب بیسٹ بننا چاہتے ہیں؟ تو یہ اس بات کی دلیل ہے, ثبوت ہے کہ وی آل وانٹ ٹو بی دا بیسٹ. تو میں بھی بیسٹ بننا چاہتا تھا, لیکن مجھے پتہ نہیں تھا کہ کیسے بنیں گے, کیونکہ میں تو بیسٹ سنگر بننا چاہتا تھا. تو پھر میں نے تھوڑی
मेहनत करनी शुरू की अपने ऊपर, बहुत सारी गलतियां, कोताहियां, गुस्सा, लड़ना झगड़ना, ऊंचा बोल देना, कभी कभी अपने वालिदैन के सामने ऊंचा बोल देना। फिर मैंने सबसे माफियां मांगनी शुरू की, क्योंकि अच्छा बनने के लिए पहले आपको माफी मांगनी पड़ती है, अल्लाह से भी और सबसे भी। तो फिर एक टाइम ऐसा आया कि मेरा दिल किया कि अल्लाह ने मुझे आवाज दी है, मैं एक गुलकार था और मेरे सामने लोग जंप्स भी करते थे, डांस भी करते थे, हल्ला गुल्ला होता था। तो जो मुझे पता चला है तो मैं क्यों ना सबको बताऊं, ताकि हम सबकी जिंदगी में कोई ना कोई बेहतरी आए। तो फिर मैंने एक हम्द पढ़ी, उस हम्द का नाम है ना तेरा खुदा कोई और है, ना मेरा खुदा कोई और है। ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। और ये आज हम्द मैं स्वीट होम्स में इसलिए भी पढ़ना चाहता हूं, आपके जरिए पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया को ये मैसेज देना चाहता हूं कि ऑर्फन वो नहीं है जिसके माँ बाप ना हो, ऑर्फन वो नहीं है जिसके माँ बाप ना हो, ऑर्फन वो है जिसके साथ अल्लाह ना हो। ये मुझे कुरान से समझ में आया कि ऑर्फन वो है जिसके पास अल्लाह ना हो, जिसकी जिंदगी का कोई मकसद ना हो, वो एक्चुअली ऑर्फन है। आप नहीं है, आपके पास अल्लाह भी है, आपके पास वो लोग भी हैं जो आपको हर रोज गाइड कर रहे हैं, और आप सब लोग वो रोल मॉडल बनेंगे जो इस वक्त पाकिस्तान को चाहिए हैं। तो मैं चाहता हूं कि ये हम्द के कुछ शेर मैं आपको सुनाऊं, आप सुनेंगे? पक्की बात है? और मेरा साथ भी देंगे जब याद हो जाए थोड़ी सी तो? ठीक है, आवाज आएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्यों नहीं देखता इस जहान में हर शैला महदूद है, जब उठी निगाह तो झुक गई, ये मामला कुछ और है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये पहाड़, दरख्त और कायनात सब झुके हुए हैं सुजूद में, ना तू बन सका ना बना सका, वो ना फिर भी तुझसे जुदा हुआ, ये सब उसी के हैं फैसले, तू जान कर भी अनजान है, न तेरा खुदा कोई और है, न मेरा खुदा कोई और है, ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। पढ़ेंगे मेरे साथ? न तेरा खुदा कोई और है, न मेरा खुदा कम ऑन कोई और है, ये जो रास्ते। बेटियों की आवाज ज्यादा आ रही है बेटों से, ऐसा कैसे हो गया? न तेरा खुदा न मेरा खुदा कोई और है, ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। थैंक यू। किसी के ज़हन में कोई सवाल हो, कोई बात हो? शुरू कहाँ से किया ये सब कुछ करना? स्कूल से शुरू हो गया था, और वो घर के बर्तन वर्तन बजा के मैं बीट भी सुनाता था सबको, एंटरटेनर। इस एज में 5-6 साल की एज में। तो फिर उसके बाद जब मैं यूनिवर्सिटी में गया, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर में पढ़ने गया, तो वहाँ मैंने एक बैंड बनाया, और फिर मैं उनके साथ वो कॉन्सर्ट्स करने लगा और सॉन्ग्स गाने लगा। फिर उस तरह करते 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 पता ही नहीं चला, मैंने 10 एल्बम्स बनाए, और मैंने दुनिया के हर कॉन्टिनेंट में जाके परफॉर्म किया, और तकरीबन कुछ लाख सवा लाख लोग तक मैंने ऑडियंस, एक स्टेडियम के अंदर लाख सवा लाख लोग भी, उनके लिए भी मैंने परफॉर्म किया। सो यूं ये एक घर से शुरू हुआ और पूरी दुनिया तक चला गया। ठीक है, एक और भी सवाल है आपके लिए जी। नैन मिला के देखो, ये धोखा भी खा के देखो। आज की रात बहुत काली है। जब हम सैड होते हैं
सोच का दीप जला के देखो। अच्छा, वैसे ये धोखा खा के देखा है? जी बहुत धोखे खाए, और जिंदगी जो है वो अगर आप जागे ना और अपना दिमाग इस्तेमाल ना करें तो बहुत धोखे होते हैं। तो क्या लर्निंग है आपकी, वो तो आप इन प्यारे प्यारे बच्चों के साथ शेयर करते हैं। मेरी लर्निंग ये है कि जब तक अपनी सोच और अपने दिमाग से सोचते और देखते हैं तो गलत करने के चांसेस होते हैं, धोखा खाने के चांसेस होते हैं। जब अल्लाह की सोच को अपनी सोच बना लेते हैं, जब उसकी सोच को समझ लेते हैं उसके कलाम से, तो फिर धोखा नहीं होता, क्योंकि वो आपको पहले ही बता देता है कि कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना। आज सबसे पहले तो मैं नजम शिराज साहब हमारे माशाल्लाह कौमी हीरो हैं, जिन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। मैं अपनी बेटियों की जानब से, बेटों की जानब से इनको पाकिस्तान स्वीट होम आने पे खुश आमदीद कहता हूँ। मैं चाहता हूँ ये मेरे बड़े बेटों के साथ ज़रा, मैं इनके ताइक्वांडो का मुकाबला तो नहीं कराऊंगा, जूडो कराटे का नहीं कराऊंगा, ना बॉक्सिंग का, सिर्फ क्रिकेट और फुटबॉल का थोड़ा सा करवा देता हूँ। चलिए ठीक है। क्या ख्याल है नजम साहब? क्रिकेट तो मैं खेल सकता हूँ। आए जी। अच्छा, तो कब से आपने शुरू किया है? टेबल टेनिस मैंने when I had just finished school back in days, उसके बाद कॉलेज मैंने मुल्तान जो थी डिवीजन उसके अंडर 16 में मेरा नाम आया। देन कॉलेज में मैंने खेली थोड़ी टेबल सी टेनिस में? टेबल टेनिस में, ये क्रिकेट से पहले है। फिर देन क्रिकेट हैपेंड इन 87, मैंने अंडर 19। क्रिकेट कैसे कितने कितने गेम्स खा गया, स्पोर्ट्स खा गया, जी, जी, स्पोर्ट्समैन जी। खा गया। जी मैं तो बिल्कुल ट्राउजर टी शर्ट, मुझे तो पता ही नहीं था कपड़े कैसे पहनते हैं क्या है। आई वाज आई डिडंट नो एनीथिंग अबाउट लाइफ। और उस वक्त तक गाने का भी कुछ नहीं पता था कि मुझे गाना भी तो आता है। गाना था शुरू से, वो तो होता है, बट स्पोर्ट्स का शौक था। ग्राउंड में हमारे ज़माने में इंटरनेट और ये चीज़ें तो थी नहीं, सो ग्राउंड में ज़िंदगी गुजरी। फिर वो 87 में मैंने फिर अंडर 19 खेली। हम सब, मैं, जमाम, वकार, यूनुस, मुश्ताक, हम सब मुल्तान डिवीजन की टीम में थे। जी जी। अभी तक राब्ता है इन सब लोगों से या? जी ऑन एंड ऑफ, कहीं ना कहीं इंजमाम से ज़्यादा रहता है, क्योंकि हम एक क्लब में भी थे, बट बाकी लोगों से भी कहीं ना कहीं ऑन एंड ऑफ मुलाकात होती रहती है। फिर 88-89 में मैंने आखिरी वो खेला। फिर 2012 में मैंने प्रीमियर लीग क्रिकेट इंग्लैंड में खेलनी शुरू की, विच इज़ वेरी गुड स्टैंडर्ड। बट 2017 में फॉर सम रीज़न टेबल टेनिस मुझे आई है वापस। took over again. took over again. क्रिकेट कैसे आई? बिकॉज ऑफ सचिन तेंदुलकर। मैं आई फेल इन लव विद हिज टेक्निक एंड एवरीथिंग। मैंने बड़े गौर से इसको देखा और बहुत लेट देखा, उस वक्त तक ही हैड ऑलरेडी बिकम स्टार। तो मुझे दोबारा शौक हुआ खेलने का। फिर टेबल टेनिस, द करंट नंबर 1 प्लेयर फान जिंगडोंग, मुझे उसकी गेम बहुत पसंद है। अच्छा, यानी आप लोगों को पसंद करते हैं एंड देन यू फॉलो I देम। follow them. I watch all their tournaments, their games, their training sessions. Because जब मैं किसी चीज़ में घुसता हूँ तो फिर मुझे उसको सीखना होता है। तो 17 में मैंने दोबारा 28 साल के बाद शुरू की। तो अब कितना टाइम देते हैं टेबल टेनिस को?
ابھی جب میں انگلینڈ میں تھا تو میں تقریباً 5 days ٹرین کرتا تھا which is quite a lot. which is a lot. I mean, پورے دن میں اگر آپ ٹھیک ہے but somebody like me who's not a تو professional. گانے کو میوزک کو جو ایکچولی آپ کا وہ ہے اس کو کتنا ٹائم دیتے ہیں؟ بہت کم. میں جب واک پہ جاتا ہوں تو اس وقت میں صرف وارم اپ کرتا ہوں. ہاؤ کم کہ ایک 20 minutes. ہابی 15 ہے minutes. تو اس کو آپ اتنا ٹائم دیتے ہیں اور ایک مین جو آپ کا پروفیشن یا کام ہے اس کو آپ جی وہ ایک زمانے میں بہت شوق تھا. اس وقت 13-14 hours گاتا تھا جب اپنی آواز کو ٹرین کر رہا تھا. اب اتنا پیشن نہیں رہا. اب صرف جو ہے وہ پروڈکٹیو چیزیں گانے کا شوق ہے مجھے. یہ وہ گیم ہے جو دیکھیں اس کے لیے بہت بڑا گراؤنڈ نہیں چاہیے, بہت ساری فیسلٹیز نہیں چاہیے, بڑے ہر اسکول کالج میں ہو سکتی ہے. اور اگر اس گیم کو پروموٹ کیا جائے تو ایک ہیلدی ایکٹیویٹی اینڈ اس کے ساتھ بچوں کو جو ملے گی آج کل کمپیوٹر کے دور میں, جبکہ ہم اس کی وجہ سے اتنی منفی سوچ اور منفی رویے دیکھ رہے ہیں, اور وہاں پر ہمیں کتنے اچھے لوگ ملیں گے. ایک روم میں آپ ٹیبل رکھیں اور اسکول کالج میں, جیسے ہمارے گھر میں جب میں بڑا ہو رہا تھا ہمارے گھر میں ٹیبل نہیں تھی, لیکن میرے 2 گھر چھوڑ کے دوست کے گھر میں ٹیبل تھی تو ہم سارے وہاں کھیلتے تھے. سو جہاں ہمارے ملک میں ایون پرائم منسٹر بہت ذکر کرتے ہیں کہ موبائل فون نے آج کل بہت زیادہ نیگیٹو انفلوئنسز ہو رہے ہیں, اور وہ میری بھی جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے پرسنلی بتایا کہ کیا چیزیں اور اس وقت ہو رہی ہیں بچوں کے اندر. سو آئی تھنک وی شوڈ انٹروڈیوس ٹیبل ٹینس آلسو, جہاں کرکٹ ہے. اب صرف کرکٹ تو نہیں ہو سکتی. کوئی بھی آپ دیکھیں جو بڑے ملک ہیں ان میں ایک بڑی ایک سپورٹ نہیں ہے, بہت ساری سپورٹ. ایون انڈیا اس وقت ٹاپ آئی تھنک 20 یا ٹاپ 10 میں آ گیا ہے ٹیم, وچ از ناٹ ایزی. ٹیبل ٹینس پہ وہاں آنا, اور وہ پہلے وہاں نہیں تھے. مگر ہمارے اولمپکس میں جو لوگ گئے وہ بیچارے خود ٹرین کرتے رہے. جو انڈیا سے اولمپکس میں آئے ان کی ٹریننگ ہی باہر کے ملک میں ہوئی ہے تھرو آؤٹ, اور ایون دین یہ بہت فرق ہے ہمارے. مان لیا کرکٹ میں پیسہ ہے, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ ہر چیز صرف پیسے کے لیے کی جاتی ہے. آپ کے ملک میں بہت سارے ٹیلنٹس اور ہوتے ہیں, ہر کسی کو کرکٹ کا ٹیلنٹ تو نہیں ہے نا. زندگی کا سب سے ٹف جو دور رہا وہ کیا ہے, اور ٹف معاملہ فیصلہ کیا تھا؟ ایک ٹف تو وہ تھا جب میں اسٹرگل کر رہا تھا. کس قسم کی اسٹرگل مطلب کہ سارا پریشر تھا کہ ڈگری کرنی ہے, اور میں ڈگری میں انٹرسٹ نہیں تھا. پھر میں فیملی کہیں کچھ اور چاہ رہی تھی میرے لیے, اور میں ہمیشہ سے اپنی مرضی پہ چلنے والا تھا. تو میں نے وہ فلمی انداز میں ایک بیگ پیک کیا اور میں لاہور سے کراچی چلا گیا چھوڑ کے ایجوکیشن. میں نے اپنی میرے سے گاڑی تھی, وہ میں نے گاڑی بیچی, کچھ اور چیزیں بیچی. آئی ریکارڈڈ 5 songs جس میں سے ایک انسنین ملا کے دیکھو تھا. تو وہ کراچی گئے, میرے بڑا اچھا دوست ہے یاسر اختر, ہی شاٹ ویڈیو اس کا انسنین کا, اور وہ بیکیم اے سپر ہٹ. اور بس پھر وہ بڑا فلمی انداز میں, میری پوری لائف جو ہے وہ ایک فلمی انداز میں ہی گزری ہے. پھر ڈسپلیسمنٹ بہت ہے. لاہور پہلے ملتان چھوڑا جہاں بچپن کے سارے دوست جہاں آپ کو پلے بڑے ہوتے ہیں, وہ آپ سے بڑی ایک ایموشنل ہوتی ہے اٹیچمنٹ. پھر لاہور بیکاز آف انجینئرنگ, پھر لاہور میں دل لگ گیا کیونکہ میوزک کا سارا بوم وہاں سے ملا. پھر اس کی بھی ایک ایکسٹینٹ آ گئی کہ اس سے آگے لاہور نہیں جا رہا. پھر میں کراچی چلا گیا, وہاں سے پھر مجھے ایک اسٹارڈم ملا. تو پھر میں یہ تیسری ڈسپلیسمنٹ تھی. پھر میں کراچی سے انگلینڈ گیا. آئی تھنک ایک ٹف فیز وہ تھا جب میں نے پاپ میوزک چھوڑا ہے 2012 میں, اور میں نے تہیہ کیا کہ میں صرف پازیٹیو میوزک یا حمد اور نعت یا اس طرح کی چیزیں گاؤں گا, پڑھوں گا. سو اس وقت مجھے ایز سچ اپنے میڈیا میں کوئی اسپیس نظر نہیں آ رہی تھی, کیونکہ ہمارے میڈیا میں یا تو پولیٹیکل ڈیبیٹ ہو رہی ہے یا کامیڈی شوز ہو رہے تھے. سو کوئی سورٹ آف انٹلیکچوئل کوئی ایسی چیز بات, کیونکہ اللہ نے تھوڑی روشنی بھی دی بیکاز آف دا قرآن. سو نہ بات کی کوئی سمجھ آ رہی تھی, نہ کوئی پازیٹیو میوزک کی ایز سچ کوئی وہ تھی. تو پھر دین آئی موو ٹو انگلینڈ, مووڈ ان اے سینس کہ آئی میڈ اے بیس دیر. اور میں نے پاکستان دنیا کی جو بڑی بڑی چیریٹیز ہیں, اسلامک ریلیف اینڈ مسلم ہینڈز, یہ وہ ان کے ساتھ میں نے پھر ورلڈ وائڈ ٹورس کرنے شروع کر دیا, جس میں آپ کو موقع ملتا ہے ٹو اسپیک ٹو دی آڈینسز. وہاں کے جو بچے بڑے ہو رہے ہیں ان کو چاہیے کوئی پیرل میوزک جو تھوڑا سا سوبر میوزک ہو, سوبرڈ اپ اور سوفسٹیکیٹڈ میوزک ہو. تو پھر وہ میں نے انگلش حمد اور نعت بنانی شروع کی, تھوڑے پیس سانگز بنانے شروع کیے. سو یہ ٹف ان اے سینس کہ میری خواہش یہ تھی کہ یہ جو 4-5 سال میرے باہر زیادہ گزرے ہیں, مجھے ہمیشہ سے پتا تھا کہ میرا رول, میری اپلیکیشن پاکستان میں ہے, اور آئی واز ویٹنگ فار دی اپرچونیٹی ٹو گیٹ بیک. اور میں آتا تھا. Is this what we call brain drain? کہ جب بہت ایمبیشس جو لوگ ہوتے ہیں, ٹیلنٹڈ, بھلے وہ کوالیفائڈ ہوں, بھلے وہ اسکلڈ لوگ ہوں, انہیں لگتا ہے کہ ہم بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ,
مگر ہم کر نہیں سکتے. یہ وہی بات ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مائگریشن کی طرف مکہ کی طرف منہ کر کے گئی تھی, مکہ میں چھوڑنا نہیں چاہتا مگر تیرے لوگ مجھے رہنے نہیں دیتے. کبھی کبھی ہجرت پازیٹیو ہوتی ہے اگر پازیٹیو ریزن کے لیے کی جائے. میں نے پازیٹیو ریزن کے لیے کی تھی, اور پاکستان سے کبھی بھی ایسا نہیں, مطلب کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں تھا کہ وہ رابطہ ٹوٹا ہو. اس ساری جرنی میں جیسے آپ ابھی بچوں سے بات کر رہے تھے آرفنیج میں, سویٹ ہومز میں, تو آپ نے وہاں پہ بھی کہا کہ لوگوں سے معافی مانگی. یہ جو بچہ بہت اپنے فیصلے خود کرتا ہے, پیرنٹس تو بہت ناراض ہوتے ہوں گے. شادی بھی اپنی مرضی سے کی, اور بہت جسے کہنا چاہیے نا وہ شادی کی جو کوئی بھی نہیں ایکسپیکٹ کرتا کہ آپ نے یو چوز ٹو میری ان اے کرسچن فیملی, جنہوں نے کہ پھر اسلام قبول کیا. دس واز سم تھنگ ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو آئی تھنک مینی. تو یہ مشکل ڈیسیجن لینا, اور پھر اس کے ریپرکشنز بھی آئے ہوں گے. میرے فیملی تو بہت انڈرسٹینڈنگ ہے, بیکاز جب ایک ٹیوننگ پہ ہوتے ہیں, جیسے میرے پیرنٹس, امی ابو, باقی کی مجھے اتنی فکر نہیں تھی. پیرنٹس بہت ظاہر ہے ان کی ایک جگہ اللہ نے الگ رکھی ہے, باقی تو چلو ایک بہن بھائی ہوتے ہیں نا, وہ تو مان ہی جاتے ہیں. تو ان کو وہ میرے ساتھ ٹیوننگ پر ہے. اینڈ میری جو وائف ہے انہوں نے 10 مہینے کویسچننگ کرنے کے بعد اسلام قبول کیا تھا. تو وہ قرآن بیکیم دا ریزن جس کی وجہ سے ہماری شادی ہوئی. تو اس لیے وہ بڑی ایزیلی اور اسموتھلی ایکسیپٹیبل بھی ہوئی سب کے لیے, اور اٹس گوئنگ گریٹ. باقی فیملی بھی بہت خوش ہے, یو نو, جتنی بھی ہماری انٹریکشن اور ملاقات. ماشاءاللہ وہ اس کی وجہ یہ کہ یو آر سو پازیٹیو اینڈ آپٹمسٹک اباؤٹ تھنگس. میں صبح سے آپ کے ساتھ لگی ہوئی نیگیٹو قسم کی کہ کوئی تو بات نکلے نا جس میں بندہ کوئی, لیکن یو آر آلویز ویری ہوپ فل اینڈ آپٹمسٹک اباؤٹ تھنگس. وہ ایک زمانہ تھا جب میں ریولیوشنری اور وہ نیگیٹو گانے بناتا تھا, سونا چاہتا ہوں اور میرا جی نہیں لاگے, اور یہ بات کسی معلوم نہیں, تم پھر یہ قصہ لے بیٹھے, کچھ مال منال کا ذکر کرو, ٹونٹ کرتا تھا. پھر جب قرآن آیا اس نے سمجھایا کہ جس طرح وہ گولی ہوتی ہے نا جو سیدھی معدے میں جاتی ہے, شوگر کوٹڈ جو ہوتی ہے, آپ کو باقی چیزوں کو ڈسٹرب نہ کرے, یعنی ایسی میڈیسن آپ کی بات, آپ کا سانگ ٹارگیٹڈ, بغیر کسی کو افینڈ کیے, بغیر کسی کو. اور ابھی ریسنٹلی پچھلے کچھ مہینے سے ایک ڈفرینٹ ہی ایک نیا ایمان پھر ریوائیو ہوا ہے. یعنی ایمان بھی تو آپ اسٹیل نہیں ہو سکتا نا, آپ کو کانسٹنٹلی ریوائیو کرنا ہوتا ہے اس کو, جیسے بزنس میں یا کسی بھی چیز میں. تو اس میں آئی ہیو ڈیسائیڈڈ کہ انسپائرڈ رہیں 24/7. یعنی ایک لمحے کے لیے بھی اگر آپ نے نیگیٹیوٹی کو اندر بریڈ ہونے دیا تو وہ انڈے دے دے گی اندر. ڈریس کانشیس ہیں, سیلیبریٹی اسٹائل کانشیس, کیا پہننا ہے, کیا کیسے ڈریس اپ ہونا ہے, کہاں جانا ہے, کون سا برانڈ یوز کرنا ہے. نہیں, برانڈ کانشیس تو بالکل بھی نہیں ہوں. میں چیریٹی شاپ سے بھی خرید لیتا ہوں, چیزیں مجھے پسند آتی ہیں. تو جس کو ہم اب یہاں پہ لنڈا بازار کہتے ہیں, تو انگلینڈ میں چیریٹی شاپس ہوتی ہیں, اور کبھی کبھی آپ کو اتنی زبردست چیز جو ہے وہ 3-4 پاؤنڈ کی مل جاتی ہے. اور ویسے میں نے وہ 200 پاؤنڈ کے گلاسز بھی خریدے ایک زمانے میں, اور جب ایک لیوش لائف سٹائل تھا. ہم واپس ٹینس کورٹ کی طرف آتے ہیں. اب آپ اپنے دوستوں سے ملائیں. خوش قسمتی ہے کہ میں جس ملک میں بھی جاتا ہوں مجھے وہاں پہ ٹیبل ٹینس کلب مل جاتا ہے, اور یہ تو اپنا ملک ہے, اور یہاں تو ہمیشہ ویلکمنگ ہوتا ہے. سو میں آیا, جس دن لینڈ کیا ہے نیکسٹ ڈے میں نے کال کی, تو آج وہ نہیں ہے ہمارے ساتھ. راہیلہ, وہ پاکستان کی نمبر 2 نیشنل پلیئر ہیں, بہت ٹرافیز جیت چکی ہیں. انہوں نے مجھے اس کلب کا بتایا کہ یہ آپ کے قریب ہے. تو پھر میں یہاں آیا تو مجھے عبداللہ, دانش اینڈ دس بیوٹیفل کلب یہ مل گیا. تو چلیں آپ ملوائیں اپنے دوستوں سے جن سے آپ کی ملاقات ہوئی, اور آپ کے ہم انہیں بھی جانتے ہیں. یہ عبداللہ ہے, ہیلو عبداللہ. یہ دانش ہے, اور یہ نعیم صاحب ہیں جنہوں نے یہ کلب اسٹیبلش کیا ہے. نعیم صاحب کا تو گیم ہم دیکھ چکے ہیں, وی آر ویری امپریسڈ. اور میرا خیال ہے کہ نعیم صاحب عبداللہ کے والد بھی ہیں, اور بتا رہے تھے کہ آپ کی بہن بھی ہے جو کہ انڈر 18 نیشنل چیمپئن ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اٹ کمز فرام فادر, ہے نا. اگر ابا سگریٹ پیتے رہیں گے تو بچے بھی سگریٹ پیئیں گے. انہیں صرف یہ کہنے سے کہ سگریٹ نہیں پینا, بچے انہوں نے سگریٹ کے بجائے یہ ریکٹ پکڑا دیا ہے. ریکٹ پکڑاتے ہوں گے. سو یہ کہ آپ نے یہ جم, یہ پورا جم تو نہیں, آئی مین یہ کلب اسٹیبلش کیا ہے کب؟ اس کو آلموسٹ 1 ایئر ہو گیا. یہ سارا خود پلان کیا ہے, خود ڈیزائن کیا, اور خود نیشنل لیول پہ ہم کھیلتے ہیں ہم سارے. اور کیونکہ یہاں پہ اسلام آباد میں آفٹر کووڈ پینڈیمک لاک ڈاؤن لگے ہوئے ہیں, تو کہیں پہ کھیلنے کی جگہ نہیں تھی. تو ہم سارے اسپورٹس پرسن وغیرہ یہ کافی کریونگ, جس طرح آپ بھی بتا رہے تھے کہ آپ بھی مس کرتے ہیں کریونگ, تو سفر بھی بندہ کرتا ہے. تو اس لیے پھر سارا سیٹ اپ خود ہی کیا.
वेरी गुड। पूरे पिंडी इस्लामाबाद में हमारे पास एक भी गवर्नमेंट लेवल पे कोई भी जगह नहीं है जिसकी वजह से जहाँ पे इतना हम बड़ा खेल सकें। स्पोर्ट्स हम वहाँ पे भी जाके उनसे मिल चुके हैं, लेकिन वो हमें वहाँ जगह पे देने table से type पड़े जो है ना हैं। माजत कर लेते हैं। हमारे तो हमने गेम के साथ साथ कुछ और भी करते हैं। ठीक है, अच्छा अंकल, आपने ये जो खेलना शुरू किया था टेबल टेनिस, आप भी नेशनल प्लेयर थे या? जी मैं नेशनल लेवल पे खेलता रहा हूँ। अच्छा, और उसके साथ आप भी जॉब करते रहे? जी मैं बिजनेस ही करता रहा, Business जॉब करते नहीं की। अच्छा, तो टेबल टेनिस क्यों? टेबल टेनिस इसलिए कि गेम में बहुत सारी खेलता था, बैडमिंटन भी नेशनल लेवल पे खेली हुई है, फुटबॉल खेल हुआ, बहुत कुछ, लेकिन घर में ये आसानी से अवेलेबल हो गई, हाँ, तो इसलिए फिर ये इनको खेलते क्या क्या रैंकिंग देंगे? नजम ने आपके साथ भी गेम लगाई है, आपके साथ ही इज वेरी गुड प्लेयर, बहुत अच्छा। वेरी गुड प्लेयर। यस ये मुझे अप्रिशिएट करते हैं, बट आई नीड टू लर्न अ लॉट। कैसा लगता है आपको, एक सेलिब्रिटी आपके पास आके तो खेलते हैं, इसका बंदे यहाँ पे खेल रहे हैं लेकिन नजम भाई नजर नहीं आ रहे हैं, तो ऐसे में यूँ देखे तो नजम भाई खेल रहे थे वो, तो मैं क्वाइट इम्प्रेसिव एंड शॉकिंग, आई वाज सरप्राइज। थैंक यू वेरी मच, वंडरफुल टू मीट यू ऑल, और थैंक यू कि आपके हवाले से हमें इस्लामाबाद में वाकई इस टेबल टेनिस क्लब का भी पता चला।